गाइस, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। अब जो वीडियो जो मैं बना रहा हूँ वो है इस्लामिक स्टोरीज़ पे। अच्छा, मुझे एक चीज़ बताइएगा कमेंट सेक्शन में कि नेक्स्ट वीडियो जो लाऊं वो इस्लामिक स्टोरीज़ पे लाऊं या अदर टॉपिक्स पे लाऊं, या इस्लामिक टॉपिक पे लाऊं या किसी और टॉपिक पे लाऊं या इस्लामिक स्टोरी पे लाऊं। 3 ऑप्शन है, इस्लामिक स्टोरी, इस्लामिक टॉपिक या कोई और टॉपिक, मतलब कोई पूरी दुनिया से रिलेटेड कोई टॉपिक। तो ये आप मुझे ज़रूर बताइएगा। क्या अगर आप लोग चाहते हैं कि मैं अभी इस्लामिक स्टोरीज़ पे पहले कंटिन्यू करूं तो ये भी बताइएगा, इस्लामिक टॉपिक लाऊं या दुनिया से रिलेटेड कोई टॉपिक लाऊं, ज़रूर कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। प्लीज़ जवाब दीजिएगा, मैं इंतज़ार कर रहा हूँ। तो आज की वीडियो में जो हम जिस अंबिया कराम की बात करेंगे वो है हज़रत हुद अलैहिस्सलाम। हज़रत हुद अलैहिस्सलाम जो हैं, अब उनके इंट्रोडक्शन पे चलते हैं। हज़रत हुद अलैहिस्सलाम कौम आद के नबी थे। आद का ताल्लुक़ अरब के पुराने कबीले सामिया से था। आद अरबी का लफ्ज़ है, इसका मतलब है बुलंद और मशहूर। कौम आद को कहीं कहीं अमालका भी कहा गया। कौम आद हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम से 2000 साल पहले गुजरी है। कुरान अज़ीज़ में इसको हज़रत नूह अलैहिस्सलाम के बाद आने वाली कौम कहा गया है। आद अरब के सबसे बेहतरीन इलाके हज़र मौत के इलाके में आबाद थी। इनकी आबादी इराक़ तक चली गई थी। ये लोग भी बुत परस्त थे, बुतों की पूजा किया करते थे, बुत तराशने के माहिर थे। इनके झूठे माबूद भी हज़रत नूह अलैहिस्सलाम की कौम की बुत वद, सबा, यहूस, याऊक और नसरी थे। इनके अलावा एक बुत का नाम समूदवार, एक का नाम हतार था। कहा जाता है कि हज़रत नूह अलैहिस्सलाम की कौम के बुत तूफ़ान की वजह से ज़मीन के तह में चले गए थे। इब्लीस मरदूद ने इनका पता लोगों को बताया। उन्होंने इन बुतों को फिर ज़मीन से निकाल लिया था और इनकी पूजा शुरू कर दी। दरअसल ये सब बड़े बड़े बुज़ुर्ग थे। इनके मरने के बाद शैतान ने इस ज़माने के लोगों के दिलों में ये बात डाली कि इन बुज़ुर्गों की इबादत गाहों में इनकी यादगार तामीर करनी चाहिए। चुनांचे इन लोगों ने वहाँ निशान बना दिए। आद अपनी ताकत और हुकूमत के नशे में ऐसे डूबे कि उन्होंने अल्लाह वाहिद को बिल्कुल भुला दिया। अपने हाथों से बनाए गए बुतों को माबूद मानकर शैतानी अमल करने लगे। तब अल्लाह ताला ने उनमें से एक पैगंबर हज़रत हुद अलैहिस्सलाम को मबऊस फरमाया। हज़रत हुद अलैहिस्सलाम कौम आद की सबसे बड़ी और बाइज़्ज़त शाख़ खुलूद में से थे। आपका रंग सुर्ख और सफ़ेद था, चेहरा बहुत खूबसूरत था, दाढ़ी भी बड़ी थी। आपने अपनी कौम को अल्लाह ताला की तरफ बुलाया, इसकी इबादत की दावत दी। वो लोग उल्टा उन्हें सख्ती से झुटलाया और गुरूर तकब्बुर में कहने लगे, आज दुनिया में हमसे ज़्यादा ताकतवर और शान व शौकत का मालिक कौन है। हुद अलैहिस्सलाम मुसलसल इस्लाम की तबलीग में लगे रहे, कौम को अल्लाह के अज़ाब से डराते रहे, उन्हें बताते रहे कि गुरूर और सरकशी का अंजाम बहुत भयानक होगा। आपने कौम नूह की मिसाल देकर उन्हें समझाया, तूफ़ान की कैफियत इनके सामने बयान की। आपने इनसे फरमाया, ए कौम, अपनी जिस्मानी ताकत, हुकूमत और शान व शौकत पर घमंड ना कर बल्कि अल्लाह का शुक्र अदा कर कि इसने तुझे ये दौलत बख्शी, खुशहाली अता की, लिहाजा इसकी नेमतों को ना भूल। अपने हाथों से बनाए बुतों की पूजा से बाज आ जा। ये ना तुझे कोई नफ़ा पहुंचा सकते हैं ना कोई नुकसान, ना दुख पहुंचा सकते हैं ना सुख। मौत और ज़िंदगी, नफ़ा और नुकसान सब अल्लाह के हाथ में है। ए कौम के लोगों, माना कि तुम एक मुद्दत से नाफरमानी की ज़िंदगी गुजार रहे हो, मगर आज भी अगर तौबा करो और बाज आ जाओ तो इसकी रहमत बहुत वसी है। इसकी मतलब अल्लाह की रहमत।
توبہ کا دروازہ بند نہیں ہوا، اس سے معافی چاہو وہ بخش دے گا، اس کی طرف لوٹ جاؤ وہ معاف کر دے گا، تقویٰ اور اطاعت کی زندگی گزارو وہ تمہیں دن دگنی اور رات چگنی ترقی عطا کرے گا، بہت عزت دے گا اور مال اور دولت میں اضافہ کر دے گا۔ آپ انہیں تبلیغ کرنے کے ساتھ ساتھ یہ بھی فرماتے میں تم سے کسی اجر وبد کے لیے خواہش مند نہیں، میرا اجر تو اللہ ہی کے پاس ہے۔ یہ بات خاص طور پر انبیاء اکرام سے متعلق ہے، کوئی انبیاء اکرام کو یہ طعنہ نہیں دے سکتا کہ وہ دین تبلیغ کر کے مال طلب کرتے ہیں یا حکومت مانگتے ہیں، وہ تو نہ قوم سے دولت مانگتے ہیں، نہ ریاست، نہ عزت، نہ کوئی اور چیز، وہ تو صرف ایک ہی بات کہتے ہیں، یہ کہ ایک اللہ کی عبادت کرنے والے بن جاؤ۔ حضرت نوح علیہ السلام کی 5ویں نسل میں سام کی اولاد ہیں۔ قوم عاد کے 13 خاندان تھے۔ عمان سے لے کر حضرت نوح تک ان کی بستیاں تھیں، ان کی زمینیں سرسبز و شاداب تھیں، ان میں ہر قسم کے باغات تھے، رہنے کے لیے بڑے بڑے شاندار محلات بناتے تھے، بہت قدا اور لوگ تھے۔ اللہ تعالیٰ نے دنیا کی ساری نعمتیں انہیں عطا کی تھیں۔ اپنی طاقت اور شان و شوکت کے نشے میں یہ لوگ کہنے لگے تھے، آج ہم سے زیادہ طاقتور کون ہے؟ رب العالمین کی طرف سے ان کی طرف نعمتوں کی بارش ہو رہی تھی، اس کو چھوڑ کر یہ لوگ بت پرستی میں مبتلا ہو گئے تھے۔ اللہ تعالیٰ نے انہیں ہدایت کے لیے حضرت ہود علیہ السلام کو نبی بنا کر بھیجا۔ آپ خود انہیں کے خاندان میں سے تھے۔ آپ نے برابر انہیں ان الفاظ میں تبلیغ کی، اے میری قوم، بت پرستی چھوڑ دو، ایک اللہ کی عبادت کرو، عدل و انصاف سے کام لو، ظلم و ستم سے باز آ جاؤ۔ قوم عاد اپنی طاقت کے نشے میں مست تھی، اس نے بات نہ مانی، اس کے نتیجے میں اللہ رب العزت کی طرف سے ان پر پہلے عذاب کا آغاز ہوا۔ پہلا عذاب یہ تھا کہ 3 سال تک ان پر بارش نہ ہوئی، ان کی زمینیں خشک ہو کر یکساں بن گئیں اور باغات جل گئے۔ اس پر بھی ان لوگوں کی سرکشی میں نہ آئی، شرک سے باز نہ آئے، بت پرستی میں نہ چھوڑی۔ اب ان پر 8 دن اور 7 راتوں تک شدید قسم کی آندھی کا طوفان آیا۔ اس آندھی نے ان کے رہ سہے باغات اور محلات کو بھی زمین پر بچھا دیا۔ آندھی اس قدر شدید تھی کہ ان کے جانور اور وہ خود ہوا میں اڑنے لگے، پہلے اڑتے پھر سر کے بل زمین پر آ کر گرتے اور ان کے سر پاش ہو جاتے۔ اس طرح پوری کی پوری قوم عاد تباہ و برباد ہو گئی۔ اللہ تعالیٰ کا ارشاد ہوا، ہم نے جھٹلانے والوں کی نسل کاٹ دی۔ مطلب یہ کہ چونکہ قوم عاد پوری کی پوری تباہ کر دی گئی تھی، اس لیے آئندہ ان کی نسل کا سلسلہ ختم ہو گیا۔ حضرت ہود علیہ السلام اور ان پر ایمان لانے والے نے عذاب کے وقت ایک گھیردار جگہ میں پناہ لی تھی۔ یہ عجیب بات تھی کہ اس طوفان سے بڑے بڑے محلات تو گر گئے، مگر اس گھیردار جگہ میں ہوا معمول کے مطابق چلتی رہی۔ ہود علیہ السلام اور ان کے ساتھی اس جگہ پر پرسکون انداز میں بیٹھے رہے، انہیں کسی قسم کی تکلیف نہیں ہوئی۔ قوم کے ہلاک ہو جانے کے بعد یہ لوگ مکہ معظمہ میں آ گئے۔ قوم عاد پر ہوا کا جو طوفان آیا، اس کا ذکر اللہ تعالیٰ نے قرآن کریم میں سورۃ الحاقہ میں فرمایا۔ قوم عاد ایک سخت آندھی سے ہلاک کی گئی، وہ ان پر 7
راتوں میں اور 8 دن تک چلتی رہی۔ اگر آپ وہاں موجود ہوتے تو اس قوم کی اس طرح گرے ہوئے دیکھتے، گویا گری ہوئی کھجوروں کے تنے ہوئے ہیں۔ سو کیا تمہیں ان میں کا کوئی بچا ہوا نظر آیا ہے؟ یہ نریٹو ان قرآن ہے، یہ بہت بریف سمری ہے اس میں، تو اس کو آپ لوگ پڑھیں۔ میں آپ کو پڑھ کے سنا دیتا ہوں۔ دا پیپل آف عاد ور ایکسٹریملی پاورفل اینڈ ویلدی، دے بلڈ کاؤنٹلیس بلڈنگس اینڈ مونیومنٹس۔ اچھا یہ خیر بہت بڑی ہے، میں نے آپ لوگ کو اردو میں سمجھایا ہے۔ تو اور پھر یہ قرآن میں یہ بات آتی ہے۔ تو یہ تھی حضرت ہود علیہ السلام کی کہانی قوم عاد کی۔ قوم عاد کے لوگ جو تھے بت پرست تھے، سرکشی کرتے تھے، تو اللہ تعالیٰ نے ان کو 7 دن کی ہوا اور 7 راتوں اور 8 دن کی ہوا بھیجی، تو وہ پوری قوم، ان کی پوری نسل ہلاک ہو گئی، اب ان کی کوئی نسل نہیں آئے گی۔ تو آج کی اتنی ہی ویڈیو تھی، اور ملتے ہیں اپنی نیکسٹ ویڈیو میں۔ تب تک کے لیے اللہ حافظ۔ ڈونٹ فرگیٹ ٹو سبسکرائب دا چینل، شیئر اینڈ کامنٹ سیکشن میں مجھے یہ بتائیں ضرور کہ نیکسٹ ویڈیو اسلامک اسٹوری، اسلامک ٹاپک یا دنیاوی ٹاپک پہ بناؤں۔ پلیز یہ مجھے بتائیے گا، میں انتظار کروں گا آپ لوگ کے کامنٹس کا۔ اللہ حافظ۔